अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आ गए हैं हम अपनी ब्रांड न्यू लेटेस्ट ई बुक दिल धड़कने तक का पार्ट 3, जिसको आपके लिए तहरीर किया सीमा शाहिद ने। तो फिर जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। वो गर्म पानी से नहा धोकर ताज़ा दम होती गीले बालों को तौलिया में लपेटे हुए बाहर आई तो पूरे कमरे में खाने की इश्तेहा अंगेज खुशबू फैली हुई थी। उसने मेज पर रखी ट्रे के ऊपर से कपड़ा हटाया। भुना हुआ मुर्ग का सालन, घर के तंदूर में लगी हुई रोटियां और साथ चपली कबाब। एक हिसाब से वो कई दिनों से भूखी थी। रुबीना बेगम के इंतकाल के बाद से उसकी भूख जैसे मर सी गई थी, लेकिन आज वो ना चाहते हुए भी खाना खाने बैठ गई। पता नहीं कितने दिन उसे यहाँ रहना था। क्या वो यहाँ के माहौल के मुताबिक खुद को ढाल सकेगी? अपनी सारी सोचों को झटकते हुए उसने तमाम तर तवज्जो खाने की तरफ मबजूल कर ली। बमुश्किल आधी रोटी खाकर उसने हाथ खींच लिया था। अब उसका इरादा अपने बाल सुलझाकर आराम करने का था। वो चलती हुई बड़ी सी सिंघार मेज के पास आई और अपने लंबे बालों को तौलिए से आज़ाद किया। बालों का ब्रश, जनाना परफ्यूम्स, काजल और भी बहुत कुछ सिंघार मेज पर रखा हुआ था। गुल बीबी ने उसकी ज़रूरत की हर चीज़ इस कमरे में मुहैया कर दी थी। उसने ब्रश उठाकर अपने बालों को सुलझाना शुरू किया ही था कि दरवाज़ा खटखटाकर गुलजाना उसके इस्त्री शुदा कपड़े लेकर अंदर दाखिल हुई। वही ज़र मैकली, तुम्हारा बाल तो बहुत खूबसूरत है। उसने तौसीफी निगाहों से जरलिश के लंबे घने बालों को देखा था। तुम इधर बैठो, हम तुम्हारा बाल बनाता है। उसने जरलिश को बेड पर बैठने का कहा और जल्दी से अलमारी खोलकर उसके कपड़े लटकाने लगी। जरलिश उसकी बात सुनकर चुपचाप बेड पर बैठ गई। उसके लंबे घने बाल उसकी अम्मी को बहुत पसंद थे। वही उसके तेल लगाया करती थीं और आज तक उसके बाल भी वही बनाती रही थीं कि उससे ये बाल संभलते ही नहीं थे। अब गुलजाना की पेशकश पर वो लब्बैक कहती हुई बेड पर टिक गई। गुलजाना उसके कपड़े सलीके से लटका कर उसके पास आई और ब्रश पकड़कर नरमी से उसके घुटनों को छूते लंबे बालों को सुलझाने लगी। बेबी, आप इतनी नाजुक सी हो तो इतने लंबे बालों का वजन कैसे उठा लेती हो? गुलजाना का सवालनामा शुरू हो चुका था। मेरी अम्मी को मेरे बाल बहुत पसंद थे, ये उनकी ही मेहनत से इतने लंबे हुए हैं। वो अपनी आंखों में माँ की याद से उभर आने वाली नमी छुपाते हुए बोली। बहुत अच्छा किया, आजकल इतने खूबसूरत बाल कहाँ होते हैं। बीबी, तुम इधर ही बैठो, अम मिर्चें लाती है, तुम्हारा नज़र उतारेगा। गुलजाना ने उसके बालों की चोटी बनाकर ब्रश मेज पर रखते हुए कहा था। नहीं गुलजाना, इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं बस अब थोड़ी देर आराम करूँगी। उसने नरमी से मना किया कि जब उसकी नज़र उतारने वाली, प्यार करने वाली, दुआ मांग कर उसके गिर्द हमा वक्त हिफाजत के लिए हंसा खींचने वाली माँ ही नहीं रही थी, तो अब हर चीज़ से उसका दिल ही उठ गया था। गुलजाना के जाने के बाद वो बिस्तर पर चादर ओढ़ कर लेट गई। उसके वजूद में जैसे सदियों की थकन उतरी हुई थी। वो चंद मिनट बाद ही सो चुकी थी। 10 मिनट बाद उसके कमरे का दरवाज़ा आहिस्तगी से खुला और गुलजाना 7 गोल सुर्ख मिर्चें मलमल के कपड़े में लपेटे अंदर दाखिल हुई और सोई हुई जरनिश के पास आकर खामोशी से उसकी नज़र उतारने लगी। अब उसे इन मिर्चों को जलाने के बाद खानम बीबी के पास जाकर जरलिश के बारे में बताना था कि वो कैसी है। उसने कुछ भी नहीं खाया और कपड़े भी सिर्फ 4 जोड़े लाई है, जबकि खानम तो कह रही थी कि वो अब से यहीं रहेगी। जरलिश बेटी उठो। नींद टूटते ही उसके कानों में एक शफीक सी आवाज़ गूंजी। कोई निहायत शफकत से उसके बालों में उंगलियां चला रहा था। उसने पुरसुकून होकर अपनी आंखें खोली तो सामने ही दादी जान का चेहरा था। बेटी, अब उठ जाओ वरना रात को नींद नहीं आएगी। वो उसे उसी प्यार से जगा रही थी जैसे कभी रुबीना बेगम उसे उठाया करती थी। जी दादी जान। वो चादर हटाकर उठ बैठी। जाओ, मुँह हाथ धोकर आओ, फिर हम दादी पोती शाम की चाय एक साथ पीते हैं। उन्होंने नरमी से उसे हिदायत की। वह इस बात में सर हिलाते हुए वॉशरूम में चली गई। मुँह हाथ धोकर वापस आई तो दादी वहीं बैठी उसका इंतजार कर रही थी। चलो बेटी, उन्होंने उसे साथ आने का इशारा किया
اور کھڑی ہو گئی۔ یہ پہلی منزل ہے، ادھر سارے بیڈ رومز ہیں، اور وہ گول سیڑھیوں کے پاس بنے لائبریری نما کمرے میں داخل ہوئی۔ یہ لائبریری ہے، اللہ بخشے تمہارے دادا کو، انہیں دنیا بھر کا ادب پڑھنے کا بہت شوق تھا، وہ اداسی سے بولی تھیں۔ زرلش ستائشی نظروں سے اس لائبریری کو دیکھ رہی تھی، جہاں سفر نامے، ادب کی کتابیں، روسی ادب بہت ترتیب سے لگی ہوئی تھیں۔ ایک جانب اخبار اور رسائل رکھے ہوئے تھے، آگے ایک پورا حصہ طب سے تعلق رکھنے والی کتابوں پر محیط تھا۔ یہ میرے پوتے سردار ارحم آفندی کی کتابیں ہیں، وہ ڈاکٹر ہے۔ زرلش کی نگاہوں میں ابھرتی حیرت دیکھ کر انہوں نے اسے بتایا تھا، وہ آج کل ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے لیے کسی بیماری پر تحقیق کر رہا ہے اور ایک کتاب بھی لکھ رہا ہے۔ اس کے کئی مراسلے میڈیکل جرنل میں شائع ہو چکے ہیں، بس 1-2 دن تک آنے والا ہے اپنی سیکرٹری کے ساتھ، انہوں نے فخر سے بتایا۔ اپنے پوتے کے بارے میں بات کرنا ان کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ وہ ایک اچھا سردار ہونے کے ساتھ ساتھ بہت قابل ڈاکٹر بھی ہے، تمہیں اس سے مل کر بہت اچھا لگے گا۔ پتہ ہے، اس سال کے آخر تک اسے اسکاٹ لینڈ جانا ہے، وہاں کی ایڈنبرگ یونیورسٹی اسے ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگری دے رہی ہے، جو ایک بہت بڑا اعزاز ہے۔ ان کے لہجے میں اپنے پوتے کے لیے پیار ہی پیار تھا۔ وہ زرلش کو لے کر اپنے پوتے کی باتیں کرتی ہوئی بام گاہ میں آ گئیں، جہاں گلجانہ شام کے قہوے کے ساتھ کئی لوازمات سجائے ان کا انتظار کر رہی تھی۔ گلجانہ، دادی نے گلجانہ کو مخاطب کیا جو قہوہ پیالیوں میں انڈیل رہی تھی۔ جی خانم، وہ ادب سے بولی تھی۔ جھیل کے پاس جو ارحام کا آفس ہے اسے آج یاد سے کھلوا کر صاف کروا دینا، اور یہ قہوہ چھوڑو، زرلش کو دودھ میں روغن بادام ڈال کر دو، انہوں نے اسے ہدایت جاری کی تھی۔ دودھ، اور وہ بھی بادام کے تیل کے ساتھ؟ سن کر زرلش کو جھٹکا لگا۔ ایک تو دودھ اسے ویسے ہی پسند نہیں تھا، اوپر سے اس میں تیل۔ اس نے بچارگی سے دادی کی طرف دیکھا جو گلجانہ کو اپنے پوتے کے لیے ہدایات دیے چلی جا رہی تھیں۔ دادی جان، اس نے ہمت کر کے انہیں مخاطب کیا تھا۔ ہاں بچہ، بولو، انہوں نے گلجانہ کو جانے کا اشارہ کر کے اسے دیکھا تھا۔ دادی جان، مجھ سے ادھر اکیلے فارغ نہیں رہا جائے گا، اور منصور چاچو نے کہا تھا آپ مجھے ادھر کوئی جاب دلا دیں گی۔ اس نے جھجکتے ہوئے اپنی بات مکمل کی کہ وہ خود کمانا چاہتی تھی، وہ نہیں چاہتی تھی کہ اسے یتیم سمجھ کر یا اس پر رحم کھا کر اسے یہاں رکھا جائے۔ خانم بی بی اس کے چہرے کو بغور دیکھ رہی تھی، انہیں اس نازک سی لڑکی کی انا اور خودداری بہت پسند آئی تھی۔ آج سے تم ہماری پرسنل سیکرٹری کا عہدہ سنبھال لو، ہمارا اور ہماری لائبریری کا خیال رکھنا تمہاری ذمہ داری ہے، بولو کر لو گی؟ انہوں نے بنا کسی بحث کے اسے کام بتایا تھا۔ جی دادی جان، اس نے بھی جھٹ تابعداری سے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ 2 دن گزر چکے تھے، وہ آہستہ آہستہ اس ماحول کی عادی ہوتی جا رہی تھی۔ گلجانہ نے اسے باغات کی سیر بھی کرائی تھی۔ حویلی کے ساتھ ہی ایک جھیل تھی جس کے بیچ میں ڈاکٹر صاحب کے لیے لکڑی کا ایک کاٹیج بنا ہوا تھا، جو دور سے ہی دیکھنے میں بہت خوبصورت اور فن تعمیر کا کوئی شاہکار ہی لگتا تھا۔ زرلش کا ارادہ اس کاٹیج کو اندر سے دیکھنے کا تھا۔ آج وہ صبح سویرے اٹھ گئی تھی۔ فجر کی نماز پڑھ کر کپڑے بدلتے اس نے اپنے لمبے بالوں کو جوڑے میں لپیٹ کر گرم سویٹر پہنا اور باہر نکل آئی۔ وہ چہل قدمی کرتی ہوئی جھیل تک آ گئی۔ صبح کا ملکہ جیسا اجالا پھیل رہا تھا، ٹھنڈی سرد ہوا کے جھونکے اس کے چہرے سے ٹکراتے اسے جھرجھری لینے پر مجبور کر گئے۔ وہ اس ماحول کو محسوس کرتی ہوئی ہاتھ رگڑتی لکڑی کے پل کی طرف بڑھی جو جھیل کے اوپر سے گزرتا ہوا اس کاٹیج تک جاتا تھا۔ وہ سکون سے جھیل کے اوپر بنے لکڑی کے پل پر چل رہی تھی جب اس کا پیر لڑکھڑانے کی وجہ سے اس کا توازن بگڑا۔ اس سے پہلے کہ وہ پل سے گر کر جھیل کا نشانہ بنتی تو مضبوط ہاتھوں نے اسے تھام لیا تھا۔ وہ رات دیر گئے پورے 1 ہفتے بعد اسلام آباد سے ایک سیمینار میں شرکت کر کے زیارت لوٹا تھا۔ حسب عادت صبح فجر کے بعد وہ معمول کے مطابق 30ویں منزل پر واقع اپنے ذاتی جم میں ٹراؤزر اور بنیان پہنے کسرت کرنے میں مشغول تھا، جب اس کی نظر شیشے کی دیوار گھری کھڑکی سے باہر جھیل کے پاس کھڑی لڑکی پر پڑی۔ وہ لڑکی صبح کے اس نشی منظر کا ایک حسین حصہ معلوم ہو رہی تھی۔ اتنی دور سے بھی صبح کی نرم کرنوں کے اجالے میں
اس کی ستواں ناک میں پروئی سنہری نتھلی کا ہلکوری لیتا موتی اسے اپنی طرف متوجہ کر چکا تھا۔ وہ چمکدار سا موتی سنہری کرنوں میں اپنا عکس منعکس کر رہا تھا۔ وہ اسے پہچان چکا تھا۔ اس لڑکی کی ناک کی نتھلی اور اس کے سبھی چہرے کی حرکت سے اس میں ہلکورے لیتا موتی تو اسے پہلے دن ہی اپنی طرف متوجہ کر گیا تھا۔ بھلا وہ اسے کیسے بھول سکتا تھا؟ وہ چہرہ بھولنے والا تو نہ تھا۔ اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑے ویٹ ایک طرف رکھے، تولیے سے منہ صاف کیا اور ایک جانب پڑی اپنی ٹی شرٹ اٹھا کر پہنتے ہوئے وہ باہر نکل آیا۔ اس کا رخ بھی جھیل کی طرف ہی تھا۔ ابھی وہ اس کے نزدیک پہنچا ہی تھا کہ پل پر چلتی وہ باد صبا جیسی اپنی سوچوں میں گم لڑکی ڈگمگائی۔ اس سے پہلے کہ وہ جھیل میں گرتی، اس نے تیزی سے آگے بڑھ کر اسے اپنے مضبوط ورزشی بازوں میں تھام کر گرنے سے بچایا تھا۔ وہ لڑکی ڈر کے مارے اپنی آنکھیں میچ گئی تھی۔ اس نے بڑی توجہ سے اس کے دلکش چہرے کو دیکھا۔ اس دلربا کی سرخ ہوتی ناک میں موجود وہ سنہری سی نتھلی اسے بڑی شدت سے اپنی طرف کھینچ رہی تھی۔ اس کی توجہ کے ارتکاز سے اس میں پرویا موتی پھسل رہا تھا۔ تم بچ گئی ہو، آنکھیں کھول لو۔ اس کی نتھلی پہ اپنی مقناطیسی نگاہیں مرکوز کیے اس نے سرگوشی کی تھی۔ زرلش مردانہ آواز سن کر چونک اٹھی۔ اس نے سرت سے اپنی آنکھیں کھولیں تو اس کی نظریں خود پر جمی پرشوق نظروں سے ٹکرائیں۔ ایک جھماکا سا ہوا اور وہ تیزی سے اس کے حصار سے نکلی۔ تم؟ وہ اس 6 فٹ کے مغرور انسان کو گھور رہی تھی۔ وہ اسے دیکھ کر ہنس دیا تھا۔ ابھی تم نیچے گر جاتی اور میری بھیگی بلی، یہ کوئی بارش کے پانی کا چھوٹا موٹا گڑھا نہیں ہے، پوری جھیل ہے۔ تمہاری تو اس میں لاش بھی نہیں ملنی تھی۔ وہ اس پر چوٹ کرتے بظاہر سنجیدگی سے مستقبل کا خوفناک نقشہ کھینچ رہا تھا، مگر اس کی آنکھوں سے چھلکتی شرارت غصے میں ہونے کی وجہ سے زرلش کی توجہ نہ کھینچ سکی تھی۔ زرلش منہ پھاڑے اس بدتمیز و ناقابل برداشت انسان کو دیکھے جا رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ پچھلی بار اس کا مزاج پورے 3 دن تک برہم رہا تھا۔ بھرے بھرے گال غصے سے تمتما اٹھے۔ ناک کے سکیڑنے سے نتھلی کا موتی شدت سے لرزا تھا جب اس مغرور دیوتا نے اس کی آنکھوں کے آگے چٹکی بجائی۔ کیا تم اپنے پرانے دوست کا شکریہ بھی ادا نہیں کرو گی جس نے دوبارہ تمہیں بچایا ہے؟ مجھے یاد ہے پچھلی بار بھی تم نے میری کافی تعریف کی تھی، لیکن شکریہ ادا کرنا بھول گئی تھی۔ وہ ابرو چکا کر اس کے چہرے پہ پھیلتے رنگوں کو دیکھتا پوچھ رہا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ زرلش کے لہجے میں بیک وقت غصہ، سختی اور حیرت تھی۔ مجھے بھی تم سے مل کر بہت خوشی ہوئی، اور شکریہ کی ضرورت نہیں ہے۔ تمہیں بچانے کا تو لگتا ہے اوپر والے نے مجھے کانٹریکٹ ہی دے دیا ہے۔ کبھی سڑک کنارے بچاؤ تو کبھی جھیل کنارے۔ لگتا ہے اپنی تو ایسے ہی کشتی پار لگے گی۔ وہ دلکشی سے مسکراتا اس کی ناک میں موجود نتھلی کو دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ تم؟ زرلش نے اپنی مٹھیاں بھیج لیں۔ گلابی چہرہ سرخ پڑا تھا۔ اس کا جی چاہا آگے بڑھ کے اپنی شہادت کی انگلی سے ایک بار اس کی نتھلی کی نرمی کو چھوئے، اس موتی کو اپنی انگلی کی پور پر ہلکورے لیتا محسوس کرے۔ تم ایک انتہائی واہیات اور فضول انسان ہو۔ اور زرلش کے سر پر غصہ چڑھ چکا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے جھیل میں دھکا دے دیتی یا ایک تھپڑ مار کر اس کی وجہ چہرے پر چھائی مسکراہٹ چھین لیتی۔ سیاہ ٹراؤزر پر ہاف ٹی شرٹ سے جھانکتے اس کے مضبوط مردانہ بازو، کشادہ سینہ، کثرتی جسم، مردانہ وجاہت سے بھرپور مرد۔ وہ کسی اپولو کے مجسمے سے کم نہیں تھا، مگر زرلش کو وہ زہر سے بھی برا لگ رہا تھا۔ تمہیں ابھی تک اخلاقیات نبھانی نہیں آئیں؟ اس نے تعصب سے زرلش کا انداز دیکھتے ہوئے سر ہلایا تھا۔ چلو کوئی بات نہیں، میں خود اپنے صبر و برداشت کا امتحان لیتے ہوئے تمہیں ادب آداب سکھا کر ایک کارآمد لڑکی بنا لوں گا۔ وہ نرمی سے بولا، پر اس کی آنکھیں ابھی بھی شرارت سے دمک رہی تھیں۔ تم مجھے تمیز سکھاؤ گے؟ وہ اس کی بات سن کر اور انداز دیکھ کر مزید مشتعل ہوئی۔ اس کے اندر کی پرانی زرلش جاگ گئی تھی۔ وہ اطمینان سے اس کے غصے سے سرخ پڑتے چہرے کو دیکھتے ہوئے ایک قدم اٹھا کر اس کے نزدیک ہوا تو وہ تیزی سے پیچھے ہٹی اور اپنا توازن ایک بار پھر کھو بیٹھی۔ وہ بھول گئی تھی کہ اس لکڑی کے پل کے اطراف کوئی جنگلہ نہیں تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ جھیل کے بہتے ٹھنڈے پانی میں گرتی، خود کو بچانے کے لیے اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی شرٹ کو اپنی مٹھیوں میں جکڑ لیا تھا۔ وہ مسکرایا اور ایک جھٹکے سے اسے پکڑ کر سیدھا کیا۔ وہ اس کے اس قدر نزدیک آ چکی تھی کہ وہ دونوں ایک دوسرے کی سانسوں کی تمازت محسوس کر سکتے تھے۔ وہ مبہوت سا اس کے چہرے پر شرم و حیا سے بکھرے دلکش رنگوں کا رقص دیکھ رہا تھا۔ گھنیری پلکوں کا اٹھتا گرتا جال اسے سحر کے
के हसार में जकड़ रहा था। चंद शरीर शहद लटें उसके जोड़े से निकलकर चेहरे को चूम रही थी और नाक की नथनी में हलकोरे लेता सफेद मोती तो उसका दिल ही ले गया था। ये लम्हा उसके दिल में अनकहे जज्बों की बेनाम दास्तान बन रहा था। मैंने इतना खूबसूरत मंजर आज तक नहीं देखा। अरहाम ने दिल की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए बेसाख्ता उसकी सतवा नाक में शान से जगमगाती नथली को अपने उन नाभि होठों से नरमी से छूकर जी जान से महसूस किया। जरलिश ने एक झटके से उसे खुद से दूर किया और उसे एक जोरदार थप्पड़ मारने ही लगी थी कि उसने जरलिश का हवा में उठा हाथ अपनी सख्त गिरफ्त में लिया। इतना गुस्सा सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, उसे नरमी से कहते हुए उसका नाजुक मरमरी हाथ अपनी गिरफ्त से आज़ाद किया। सर्दी बहुत है, तुम अपने घर जाओ और आइंदा इस तरह अकेली मत निकलना, वो उसका रास्ता छोड़ते हुए गंभीर लहजे में बोला था। जरलिश ने चुपती हुई निगाह उस पर डाली और एक भी लफ्ज़ कहे बिना तेज से इस कदम उठाती मेंशन में चली गई। वो साकत सा खड़ा यकटक उसे अपने ही घर में जाता देखता रहा। वो उसके घर में रह रही थी, ये जानकर वो हैरान ही तो रह गया था। ये यकीनन वही लड़की थी जिसका जिक्र गुल बीवी ने फ़ोन पर किया था। शाम ढलने को थी। डूबते सूरज की सुनहरी किरणों का अक्स झील के पानी में उतरता एक खूबसूरत मंजर पेश कर रहा था। वो खामोशी से खिड़की से हटी और बेड पर रखी अपनी गर्म चादर उठाकर खुद पर लपेटते हुए कमरे से बाहर निकल आई। पूरे मेंशन पर सन्नाटा छाया हुआ था। गुल खानम अपने कमरे में थी और डॉक्टर अनहाम आफरीदी शायद अभी तक वापस नहीं आया था। वो उसकी गैर मौजूदगी पर सुकून का सांस लेते हुए सीढ़ियाँ उतर कर नीचे आई और खामोशी से चलती हुई बाहर निकल गई। उसका रुख पाए बाग से मुल्हका झील की तरफ था। ये झील उसे सहरंगेज करती थी। यूं लगता था कि वो उसे अपनी तरफ खींच रही हो। वो सब रफ्तारी से चलती हुई झील के पास आई और डूबते सूरज का अक्स पानी में देखने लगी। ये मंजर बिलाशुबा बहुत खूबसूरत था, लेकिन डूबता सूरज उसे उदास भी कर रहा था। उसने झील के किनारे दुजानू होकर मुट्ठी में यक ठंडा पानी भरा और उसे अपने चेहरे पर डाला। ठंडे पानी ने उसके आसाब पर एक खुशगवार असर डाला था। वो राहत महसूस करके मुस्काई। तभी उसे पीछे से कदमों की चाप के साथ कुत्ते के गुर्राने की आवाज़ भी सुनाई दी। वो डर कर खड़ी हुई और बिना सोचे समझे एक तरफ भागना शुरू कर दिया। जरलिश रुको! डॉक्टर अरहाम, जो इस तरफ अपने कुत्ते शेर के साथ चहलकदमी करने निकला था, उसे यूं डर कर भागते देखकर उसे पुकार उठा। वो नहीं चाहता था कि लड़की जंगल की तरफ भागकर अपना कोई नुकसान करवा ले, पर जरलिश बीबी अपने खौफ में गुम इतनी हवास बाख्ता हो चुकी थी कि उसने अरहाम की आवाज़ को सुना ही नहीं और दौड़ती हुई दरख्तों के झुंड में दाखिल हो गई। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको हमारा ये नॉवल पसंद आ रहा होगा। अपने कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नेक्स्ट एपिसोड तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़। वो गर्म पानी से